बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूं। नाज़रीन, 24 सितंबर है, बुध का दिन है और थंबनेल आपने देख लिया होगा। वो खुशखबरी जिसको सुनने के लिए हमारे कान तरस गए थे, वो खुशखबरी जिसको सुनने के लिए हम एक अरसे से बेताब थे और जिसके लिए मुसलसल दुआएं कर रहे थे, आज बिल आखिर वो खुशखबरी जो है वो आ गई है। और इस हवाले से बाकायदा तौर पर यूं कह लें कि पिछले 77 साल से फलस्तीन जो है वो आजादी का मुतलाशी है कि उसको आजादी नसीब हो, और इसके लिए एफर्ट्स भी हुई, इसके लिए कुर्बानियां भी दी गई। और जितनी कुर्बानियां फलस्तीनियों की जानिब से दी गई हैं, आई थिंक सो कि किसी ने दुनिया के अंदर इतनी कुर्बानी आजादी के लिए नहीं दी होगी। अभी सिर्फ और सिर्फ ये जब से पिछले 2 साल के अंदर से जब आप देखें तो 70,000 से ज्यादा लोग तो अभी लुकमा अजल बन गए। लेकिन इसके बाद अब बिल आखिर 77 साल के बाद फलस्तीन की आजादी को लेकर एक ताजा हवा का झोंका जो है वो आया है। और एक तरफ ये फैसला जो कि अक़वाम मुत्तहिदा के हवाले से 2 दिन पहले मैंने आपको खबर दी थी कि इजलास होने जा रहा है, और उसके अंदर जो फैसला हुआ उसने यूं कह लें कि एक दोबारा से एक नई जहत बख्श दी है। और फिर बिल आखिर एक बड़ी फतह जो है वो मुसलमानों के नाम हुई है। और इस वक्त आप अंदाजा करें कि जो फलस्तीन है उसके लिए फ्रांस का खड़े हो जाना, उसके लिए बरतानिया का खड़े हो जाना, उसके लिए इटली का, उसके लिए 150 ममालिक का बाकायदा तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा में दस्तखत करते हुए उसको तस्लीम करने का ऐलान और उसकी रिकॉग्निशन, ये एक बहुत बड़ी जीत है। और यहां पर $2 ट्रिलियन की फलस्तीन को जो अदायगी है उसके हवाले से खबरें, इसने पूरे के पूरे मंजरनामे को बदल दी। देखिए, इस वक्त नो डाउट वहां पर जंग चल रही है, इस वक्त वहां पे हालात मुकम्मल तौर पर जो है वो कुछ और तर्ज पे है। जो सऊदी अरेबिया है, जो उसकी एफर्ट्स थी बाकायदा तौर पर जो उसने सिफारतकारी की, वो दुनिया के सामने है। और बाकायदा तौर पर सऊदी अरेबिया के अंदर इसको लेकर जश्न जो है वो मनाया गया कि उन्होंने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की कि मोहम्मद बिन सलमान ने जो वादा किया था वो उसने पूरा कर दिया है। लेकिन एक तरफ ये मामला है, दूसरी तरफ फलस्तीन के अंदर हालात कुछ और हैं, क्योंकि ये ताजा हवा का झोंका मैंने बोला है, 150 मालिक के दस्तखत मैंने बोला है, 150 मालिक के जानिब से फलस्तीन को तस्लीम करने के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर है। लेकिन ऑन द अदर साइड जो इजराइल है उसने बाकायदा तौर पर ये इस फैसले को रद्द कर दिया। लेकिन अब जो अक़वाम मुत्तहिदा है वो इसके ऊपर अमल दरामद करवाने के लिए इन एक्शन हो गया है। 150 मालिक, जिसमें बरतानिया है, जिसमें फ्रांस है, जिसमें जर्मनी, मतलब ये वो तमाम तर मालिक हैं जो कि एक टॉप लीडिंग लाइक एक ऑन द फ्रंट यूं कह ले कि पूरी दुनिया के अंदर साम्राज्य के अंदर उनकी अहम तरीन पोजीशन बनती है। तो ये किस तरीके से पूरे का पूरा सिनेरियो बदला है, और फिर जो एक मंसूबा जो दुश्मन की जानिब से तरतीब दिया गया था वो कैसे दबरदूस हुआ, और यहां पर जो फ्रांस, बरतानिया की जानिब से, सऊदीया की जानिब से क्या कमाल कर दिया गया, ये तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेरी गुजारिश आपसे यह है कि इस चैनल को आपकी सपोर्ट की जरूरत है। इससे पहले 2 चैनल जो है वो बैन हो चुके, मुझे मुसलसल आपको याद दहानी करवाना पड़ रही है। उसकी रीजन ये है कि बहुत से जो मेरी वीडियोस हैं वो उसकी रीच क्योंकि कम कर दी गई है, लोगों तक पहुंच नहीं पा रहे। तो जो लोग पूछते हैं मुझे, तो आपने ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना है, कमेंट में जाके फीडबैक में देना है आपने, और फिर उसके साथ साथ जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी कर लें। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो अभी इजलास अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर हुआ, और मैंने आपको 2 से 3 महीने पहले खबरें मुसलसल मैं देता आ रहा हूं। मैंने आपको बताया था कि जो सितंबर का महीना है और उसमें जो एक अहम तरीन इजलास चेयर होने जा रहा है, जिसको बाकायदा तौर पर सऊदी अरेबिया चेयर करने जा रहा है, उसमें एक बड़े पैमाने के ऊपर फलस्तीन को तस्लीम करने के हवाले से एक मुहिम जो है वो चल रही है, और ये तस्लीम किया जाएगा, जिसमें फ्रांस जो है उसने भी ऐलान किया, जिसमें बरतानिया की जानिब से जो है वो ऐलान सामने आया। अब उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर इसको तस्लीम भी कर लिया गया। खबर क्या है, जो इजरायली अखबार है वाई नेट, उसकी जानिब से क्या रिपोर्ट किया गया, खबर सुनिए। उसने कहा मैक्रून रिकॉग्नाइजेस पैलेस्टीनियन स्टेट एट यूएन जनरल असेंबली। नंबर 1, मतलब उन्होंने बताया कि मैक्रोन जो है, इमैनुअल मैक्रोन, उसने
فلسطین کو ایک ریاست کے طور پر یونائٹڈ نیشن جو ہے اس کا جنرل اسمبلی کا اجلاس ہوتا ہے اس میں تسلیم کر لیا ہے. فرانس لیڈز اے گلوبل ویو آف پیلسٹینین اسٹیٹ ریکگنیشن ایٹ دا یونائٹڈ نیشن. مطلب یونائٹڈ نیشن کے اندر، اقوام متحدہ کے اندر جو ریکگنیشن ہے فلسطینی ریاست کے حوالے سے، اس کی جو گلوبلی ویو چل رہی ہے اس کو فرانس جو ہے وہ لیڈ کر رہا ہے. پھر آگے سنیں. دوسری جانب ٹائمز آف اسرائیل نے رپورٹ کیا، اس نے بتایا یو کے، کینیڈا، آسٹریلیا، پرتگال اناؤنس ریکگنیشن آف پیلسٹینین اسٹیٹ. جو یہ باقاعدہ طور پر انہوں نے بتایا کہ یہ جو یو کے ہے، برطانیہ، یونائٹڈ کنگڈم ہے، کینیڈا ہے، آسٹریلیا ہے، پرتگال ہے، انہوں نے فلسطینی ریاست کی ریکگنیشن کا، اس کو تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اور پھر جو نتن یاہو کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اس کی جانب سے ایک تگڑا ریسپانس جو ہے وہ آئے گا، اور پھر اس نے ریسپانس دیا. اس نے کہا کہ اب ہم اس کو مزید آگے بڑھتے ہوئے جو علاقے ہیں ان کے اوپر ہم اپنا تسلط جمائیں گے. اور یہ جو خصوصی طور پر امریکہ ہے، کیونکہ امریکہ تسلیم نہیں کرتا ہے، اگر امریکہ تسلیم کر لے تو پھر تو مکمل طور پر سینیریو بدل جائے گا. لیکن اب اس کی جانب سے جو اس کا جو یو ایس امبیسڈر ہے اسرائیل کے لیے، مائک ہوکابی، اس کی جانب سے کیا کہا گیا؟ اس نے کہا کہ اسرائیل شوڈ کنسیڈر annexing parts of جودیا اینڈ سامریا. اس نے کہا کہ اب جو اسرائیل ہے وہ جو جودیا اور سامریا ہے وہ اس کو اپنے ساتھ ضم کرنے کا پلان جو ہے وہ بنائے. مطلب اب وہ ایک پلان دے رہے ہیں کہ اگر وہ ایسے کرتے ہیں تو اس میں کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہاں پر جو اس نے کہا کہ we respect that Israel will make decisions that are best for Israel and we will respect those. اس نے کہا ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کیونکہ یہ اسرائیل کی حفاظت کے لیے اور ہم اس کی جو ہے وہ رسپیکٹ کریں گے. مطلب انہوں نے کہا کہ یہ ہونے جا رہا ہے، مطلب ایک رستہ دکھایا جا رہا ہے کہ اگر انہوں نے تسلیم کر لیا تو تمہارے پاس یہ طریقہ ہے، ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں. آگے وہ مزید کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ پی ایم's decision to recognize، ڈیلی میل جو ہے اس نے رپورٹ کیا، پی ایم's decision to recognize a state of Palestine could lead to UK paying $2 trillion in reparation. اب باقاعدہ طور پر انہوں نے یہ بھی بتایا گیا کہ جو پرائم منسٹر نے ڈیسیژن لیا ہے باقاعدہ طور پر جو فلسطین کو تسلیم کرنے کے حوالے سے، تو اب $2 ٹریلین جو ہے وہ فلسطین کو ادا کرنے ہوں گے تاکہ وہ دوبارہ سے بلڈ ہو سکے. اور اس حوالے سے پیلسٹینین اتھارٹی پریزیڈنٹ محمود عباس who has a long history of threatening to sue، مطلب برٹن، اس نے کہا کہ برٹن کو سو کرنے کے حوالے سے demanding reparations in accordance with international law based on the value of the land which was under British rule between 1917 and 1948. مطلب 1917 سے 1947 کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو انہوں نے وہاں پر اپنا تسلط جمایا تھا اس کو لے کر وہ کلیم کریں کہ $2 ٹریلین جو ہے وہ ان کو دیے جائیں. تو اب جناب یہ جو معاملہ ہے وہ مکمل طور پر تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور یہاں پہ جو مائک ہوکابی نے کہا کہ ویل یو کے ریکگنائزنگ پیلسٹینین اسٹیٹ از ورکنگ آؤٹ جسٹ گریٹ. مطلب وہ ایک بڑا زبردست قسم کا کام ہے. ویل فرانس، کینیڈا اینڈ آسٹریلیا چپ انٹو، مطلب اب فرانس، کینیڈا اور آسٹریلیا جو ہے وہ بھی اسی کے اندر شامل ہے، اسی چپ کے اندر. دے گاٹ واٹ دے وانٹڈ، ڈیڈ دے وانٹ واٹ دے گاٹ. اب وہ جو چاہتے تھے انہوں نے کیا، تو کیا جو وہ چاہتے تھے انہوں نے کر لیا؟ لیکن یہاں پر مزید یہ کہا گیا کہ عباس ڈیمانڈز $2 ٹریلین ان ریپیریشن فرام یو کے. اب وہ یو کے حوالے سے بات کریں کہ $2 ٹریلین جو ہے وہ محمود عباس کی جانب سے ڈیمانڈ کیے گئے ہیں. لیکن دوسری جانب جو اس وقت امپورٹنٹ چیز ہے، اس وقت جو اٹلی ہے اس کے فارن منسٹر کی جانب سے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ فلسطینیوں کے جو آزاد ریاست کا خواب ہے وہ بھی پورا ہو. لیکن یہاں پر جو ارسلا ہے وہ یوں کہہ لیں کہ یہ باقاعدہ طور پر اقوام متحدہ کے حوالے سے اس نے کہا وی ول سیٹ اپ اے پیلسٹینین ڈونر گروپ، ہم ایک گروپ جو ہے وہ بنانے جا رہے ہیں بیکاز اینی فیوچر پیلسٹینین اسٹیٹ مسٹ بی وائبل آلسو فرام این اکنامک پوائنٹ آف ویو. ہمیں اکنامک پوائنٹ آف ویو کے ساتھ بھی ہمیں دیکھنا ہے. اینڈ یورپین ول سیٹ اپ اے ڈیڈیکیٹڈ انسٹرومنٹ فار غزاز ریکگنیشن ریکنسٹرکشن. مطلب غزہ کی ریکنسٹرکشن کے لیے باقاعدہ طور پر اس کے اوپر کام کرنا ہوگا اور ہمیں اس کو دوبارہ سے ری بلڈ کرنا ہے.
تو اس کے لیے اس کے اوپر اپنی مکمل طور پر انویسٹمنٹ جو ہے اور اس کے اوپر دوبارہ سے ایک رقم کی ادائیگی ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن ابھی جو یروشلم پوسٹ جو اسرائیلی اخبار ہے اس نے کیا رپورٹ کیا, اس نے کہا we must recommit ourselves to the two-state solution before it's too late. United Nation Chief at UNGA, یعنی یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے اجلاس کے اندر باقاعدہ طور پر اقوام متحدہ کے جو چیف ہیں اس کی جانب سے کہا گیا کہ ہمیں اس کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے اور اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. تو یہ آپ اندازہ کریں کہ کتنی بڑی اچیومنٹ ہے. اور لیکن ہاں دوسری طرف کیونکہ امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کو بھرپور بیک دے رہا ہے, بھرپور سپورٹ مہیا کر رہا ہے. مائک حقابی کے الفاظ کہ یہودی اور سامریہ جو ہے اس کے اوپر آپ جو ہے وہ اپنا اس کی انیکسیشن کریں, اس کو اپنے ساتھ ملائیں. تو یہ ایک ایسا پلان ہے تاکہ وہ جو اتنے ممالک جو ایک ایفرٹس کے ساتھ ان کو ایک آزاد ملک دینے کی بات کر رہے ہیں, اس پلان کو جو ہے وہ اسرائیل تسلیم کرنے سے انکاری ہے اور اسی وجہ سے وہ اس کی انیکسیشن باقی جو حصہ ہے اس کو اپنے ساتھ ملانے کی بات کر رہے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ممالک ہیں یہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت مسلمان ممالک جس طرح سے سعودی عربیہ کی جانب سے یہ باقاعدہ طور پر جو وعدہ کیا گیا تھا اور بڑی زبردست قسم کی سفارتکاری کے ساتھ انہوں نے پورے کے پورے سینیریو کو تبدیل کر کے رکھ دیا, یہ ایک بہت زبردست قسم کی اچیومنٹ جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے. ہاں اس کو فالو اپ میں لیتے ہوئے کیسے پایا تکمیل تک پہنچانا ہے یہ سب سے بڑا اہم ترین ٹاسک ہوگا, کیونکہ اس کے بغیر اب گزارا نہیں ہے. اور اگر اس سے پیچھے ہٹتے ہیں یا کسی طرح سے بھی کوئی ایک چھوٹی سی چوک ہو جاتی ہے تو یہ پورے کا پورا سینیریو جو ہے وہ یہاں پر بھی تبدیل ہو جائے گا, جو کہ جس کی قیمت بہت بڑی جو کہ پہلے ہی ادا کی جا رہی ہے اس سے بھی بڑھ کر ادا کرنا پڑ سکتی ہے. تو یہ کچھ اہم ترین اپڈیٹس تھیں, میں نے کہا میں آپ کے سامنے رکھ دوں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے, شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.